میڈم وہ پیج دے دیں جو آپ نے کارڈ دیے میرے, پلیز آپ دے دیں جو پیج کارڈ دیا آپ نے. میڈم میرا جو اے سی آر فارم آپ نے پھاڑ دیا وہ دے دیں. پلیز میڈم وہ اے سی آر فارم دے دیں جو آپ نے پھاڑ دیا. بھائی ڈسٹ بین ذرا چاہ رہی ہے. میڈم میں اے سی آر فارم لیے بغیر جو آپ نے پھاڑ دیا میں لیے بغیر نہیں جاؤں. میڈم بے شک نکل جاؤں. پلیز میڈم وہ دے دیں مجھے اے سی آر فارم جو آپ نے پھاڑ دیا. ڈسٹ بین میں پھینک دیا تو دے دیں مجھے, پھاڑا تو ہے نا. پلیز دے دیں مجھے. مسلسل ایک ہفتے سے ریکویسٹ کر رہی ہوں میڈم, شرم بھی مجھے آئی. پلیز آپ دے دیں میرا اے سی آر فارم, آپ نے جو پڑھا ہے سی او صاحب نے کہا آپ چلی جائیں وہ آپ کو کر کے دیں گی. اے سی آر فارم پاڑ کے ڈسٹ بین سٹ دیتے نے. میں کہ میرا اے سی آر فارم دے سی او صاحب آخیا تو لگے میں جو کر دے سن ڈسٹ بین جرا پانی نے میں گین کے ویسا ہی نہیں کلو. دفتر والے میں پلیز میڈم ڈسٹ بین اٹھا رہی ہوں. آپ کو میں آپ کو بتاتی ہوں ورک پلیس پہ آپ کس قسم کی ہراسمنٹ کر رہی ہے یار میرے ساتھ. میڈم میں ہراسمنٹ کر رہی ہوں آپ کر رہی ہے یہ دیکھیں دھکے دے رہی ہے مجھے, یہ غلط کام کر رہی ہیں آپ. آپ نے ہمیشہ ایسے ہی کیا ہے.